Hilton. السلام علیکم ناظرین، ایکٹیو نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں سید شاہ، بشیر الدین بابو خان کے نام پر چلائے جانے والا ٹرسٹ جو 10 سال سے خدمت خلق کرتے آ رہا ہے، اس سال بھی رمضان المبارک کے موقع پر 150 غریب اور بیواؤں نے مالی امداد سے استفادہ کیا۔ اس ٹرسٹ کے ذریعے مالی تعاون سے غریب عورتوں کو مختلف روزگار پر مبنی کام سکھایا جاتا ہے، جیسے ٹیلرنگ، مہندی وغیرہ، جس سے یہ لوگ روزگار حاصل کر سکتے ہیں۔ قائم ہوئے تھے، اور یہ بشیر الدین بابو خان ٹرسٹ جو ہے گزشتہ 10 سال سے کم و بیش مختلف خیر کے کام کمیونٹی کے لیے کرتے آ رہے ہیں۔ چنانچہ آج بھی ایک پروگرام جو رمضان کے موقع پر غریب اور بیوائیں عورتوں کے سلسلے میں تقسیم میں گزر کا تھا، بہت سارے اسی علاقے میں 150 خواتین جو ہے اسے استفادہ کر رہی ہیں، اور انشاءاللہ شہر کے مختلف علاقوں میں ٹرسٹ کی جانب سے ہمارے مندوب جائیں گے اور مستحق افراد کو مالی امداد، مالی تعاون ان کا کریں گے۔ ہم ترغیب دیتے ہیں کہ یہ عورتیں بھی جو کام کر سکتے ہیں کام کریں، اور اپنی غربت کو دور کرنے کے لیے ظاہر ہے تعلیم جب تک عام نہ ہوگی اس سلسلے میں ہمارا ٹرسٹ ترغیب دیتا ہے، اور مالی امداد ایجوکیشن کے سلسلے میں بھی ان کو دی جاتی ہے، اور سیونگ کا کام، ٹیلرنگ کا کام وغیرہ سکھا کر ان کو خود کفیل بنایا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے پیر پر کھڑے ہو کر اپنا روزگار حاصل کر دے روز عزت کے ساتھ۔ اور ہم مختلف تنظیموں کے ساتھ تعاون کرتے ہیں خیر کے کاموں میں، چنانچہ صفا بیت المال بھی ایک ادارہ ہے۔